أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قد نرى تقلب وجهك في السماء فلنولينك قبلة ترضاها فول وجهك شطر المسجد الحرام وحيثما كنتم فولوا وجوهكم شطره وإن الذين أوتوا الكتاب ليعلمون أنه الحق من ربهم وما الله بغافل عما يعملون ولئن أتيت الذين أوتوا الكتاب بكل آية ما تبعوا قبلتك وما أنت بتابع قبلتهم وما بعضهم بتابع قبلة بعض ولئن اتبعت أهواءهم من بعد ما جاءك من العلم إنك إذا لمن الظالمين الذين آتيناهم الكتاب يعرفونه كما يعرفون أبناءهم وإن فريقا منهم ليكتمون الحق وهم يعلمون الحق من ربك فلا تكونن من الممترين. بے شک ہم دیکھتے ہیں آپ کے چہرے کا بار بار آسمان کی طرف اٹھنا تو البتہ پھیر دیں گے ہم آپ کو جس قبلے سے آپ راضی ہو اس کی طرف، تب اپنا منہ پھیریے مسجد حرام کی طرف، اور جس جگہ تم ہوا کرو اپنا منہ اسی کی طرف پھیرو، اور جن کو کتاب ملی ہے البتہ وہ جانتے ہیں کہ یہ حق ہے ان کے رب کی طرف سے، اور اللہ غافل نہیں ہے ان کاموں سے جو وہ کرتے ہیں. اور اگر آپ لے آئیں اہل کتاب کے پاس تمام نشانیاں تو بھی وہ آپ کے قبلے کو نہیں مانیں گے، اور نہ آپ مانیں گے ان کا قبلہ، اور نہ ان میں ایک مانتا ہے دوسرے کا قبلہ. اور اگر آپ ان کی خواہشات پر چلیں بعد اس کے کہ آپ کے پاس علم پہنچ چکا ہے، تو بے شک آپ بھی بے انصافوں میں سے ہوں گے. جن کو ہم نے کتاب دی ہے وہ ان کو ایسے پہچانتے ہیں جیسے اپنے بیٹوں کو، اور بے شک ایک فرقہ ان میں سے البتہ چھپاتا ہے حق کو جان بوجھ کر. حق وہی ہے جو آپ کے رب کے طرف سے ہے، پھر آپ شک کرنے والوں میں سے مت ہو جائیے. قد نرى تقلب وجهك في السماء، چونکہ آپ کا اصلی قبلہ اور آپ کے کمالات کے مناسب خانہ کعبہ تھا، اور اس قبلے سے تمام قبلوں سے افضل، اور حضرت ابراہیم علیہ السلام کا قبلہ بھی وہی تھا. ادھر یہود تان کرتے تھے کہ نبی شریعت میں ہمارے مخالف اور ملت ابراہیم کے موافق ہو کر ہمارا قبلہ کیوں اختیار کرتے ہیں. ان وجوہ سے جس زمانے میں آپ بیت المقدس کی طرف نماز پڑھتے تھے تو دل یہی چاہتا تھا کعبے کی طرف منہ کرنے کا حکم آ جائے، اور اس شوق میں آسمان کی طرف منہ اٹھا کر ہر طرف کو دیکھتے تھے کہ شاید فرشتہ وحی لے کر آتا ہو. اس پر اللہ تعالیٰ نے آیت نازل فرمائی اور استقبال قبلہ کا حکم آ گیا. کعبے کی طرف اور اس کو مسجد حرام اس لیے کہتے ہیں کہ وہاں مقاتلہ کرنا اور شکار کرنا، جانوروں کو مارنا، درخت اکھاڑنا، گھاس کاٹنا وغیرہ تمام امور حرام ہیں، اور کسی مسجد کی اتنی حرمت و عزت نہیں ہے جس قدر مسجد حرام کی حرمت ہے. جب تحویل قبلہ کا یہ حکم نازل ہوا تو آپ باجماعت مسجد بنو سلمہ میں ظہر کی نماز پڑھ رہے تھے، دو رکعت بیت المقدس کی طرف پڑھ چکے. نماز ہی میں آپ نے اور سب مقتدیوں نے کعبے کی طرف منہ پھیر لیا اور باقی دو رکعتیں پوری کی. اس مسجد کا نام مسجد القبلتین یا ذوالقبلتین ہو گیا، یعنی دو قبلوں والی. پھر آپ حضر میں ہو یا سفر میں، مدینے میں ہو یا شہر میں، جنگل میں ہو یا دریا میں، خود بیت المقدس میں جہاں کہیں بھی ہو کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھو. اہل کتاب جو تحویل قبلہ کی نسبت اعتراض کریں اس کے ہرگز پرواہ نہ کرنا، کیونکہ ان کو کتاب سے معلوم ہے کہ پیغمبر آخر الزمان بیت المقدس کی طرف کچھ دنوں نماز پڑھیں گے اور پھر بالآخر کعبے کی طرف پڑھیں گے، اور یہ بھی ان کو معلوم ہے کہ اصلیہ اور دائم قبلہ ان کا ملت ابراہیمی کے موافق ہوگا، اس لیے اس تحویل قبلہ کو وہ بھی حق سمجھتے ہیں. لیکن حسد سے جو چاہیں کہیں، حق تعالیٰ ان کی باتوں کو خوب جانتا ہے، جس کا نتیجہ ایک دن ان کو معلوم ہو کر ہی رہے گا.
جب یہ بات ہے کہ اہل کتاب استقبال کعبہ کو حق جان بوجھ کر پھر حسد اور عناد کی بنیاد پر حق چھپاتے ہیں تو ان سے اپنے قبلے کے موافقت ہرگز توقع مت رکھو، وہ تو ایسے متعصب ہیں کہ اگر ان کو تمام نشانیاں جو ممکن ہیں دکھلائیں تب بھی وہ تمہارے قبلے کو نہ مانیں گے۔ پھر دلائل سے قطع نظر کر کے تھوڑی دیر کے لیے اگر مان بھی لیا جائے کہ آپ نعوذ باللہ اہل کتاب کے قبلے کی پیروی کرو وہی اور علم یقینی کے بعد، تو اس تقدیر محال پر بے شک آپ بھی بے انصافوں میں شمار ہوں گے اور نبی سے یہ امر شنیع ممکن ہی نہیں ہے۔ معلوم ہو گیا قبلہ اہل کتاب کے مطابق آپ سے ہرگز ممکن نہیں، سراسر علم کے بعد جہل اور گمراہی ہے، اس لیے آپ ایسا نہ کریں گے۔ اگر تم کو یہ خیال ہو کہ کاش کعبہ کا مسلمانوں کے لیے قبلہ ہونا اہل کتاب کی طرح کسی طرح تسلیم کر لیں اور دوسرے لوگوں کو شبہ میں ڈالتے نہ پھریں تو میرے نبی موعود ہونے میں خلجان باقی نہ رہے، تو جان لو کہ اہل کتاب کو تمہارا بہت پورا علم ہے۔ آپ کے نسب، قبلہ، پیدا ہونے کی جگہ، ٹھکانہ، صورت، شکل، اوصاف، احوال سب جانتے ہیں، جس کی وجہ سے ان کو آپ کا علم اور آپ کے نبی ہونے کا علم ایسا یقین کے ساتھ ہے جیسے بہت سے لڑکوں میں اپنے بیٹوں کو بلا تامل اور تردد پہچانتے ہیں، مگر اس کے باوجود بھی آپ ظاہر کرتے ہیں تو آپ دیکھو کہ وہ بغض اور حسد کی بنیاد پر اس حق کو چھپاتے ہیں، لیکن ان کے چھپانے سے کیا ہوتا ہے؟ حق تو وہی ہے جو اللہ کی طرف سے ہو۔ اہل کتاب مانے یا نہ مانے، ان کے مخالفت سے کسی قسم کا تردد مت کرو۔ گزشتہ کل سے دوسرا پارہ جب شروع ہوا تو تحویل قبلہ کی بات چل رہی ہے۔ تحویل قبلہ کا مطلب قبلے کو بدلنا۔ چنانچہ بنو اسرائیل کی کتاب تورات میں یہ بات لکھی ہوئی تھی کہ نبی آخر الزمان صلی اللہ علیہ وسلم چند دنوں تک ہجرت کے بعد بیت المقدس کی طرف رخ کر کے نماز پڑھیں گے۔ چنانچہ 16-17 مہینے آپ نے اس طرف رخ کر کے نماز پڑھی ہے، لیکن آپ کی خواہش یہی تھی کہ خانہ کعبہ ہمارا قبلہ ہو، کیونکہ وہ حضرت ابراہیم علیہ السلام کا بھی قبلہ تھا اور اللہ کی اس کائنات میں سب سے پہلے وہی جگہ ظاہر بھی ہوئی اور وہیں اللہ کا گھر بھی بنایا گیا، تو وہی کے انتظار میں آپ اپنا چہرہ بار بار آسمان کی طرف اٹھاتے تھے کہ جبرائیل علیہ السلام تحویل قبلہ کا حکم لے کر تو نہیں آ رہے ہیں؟ اسی کو اللہ نے بیان فرمایا، ہم نے آپ کا بار بار آسمان کی طرف چہرے کا اٹھانا دیکھا، لہٰذا یہ حکم سن لیجئے کہ ہم آپ کو اس قبلے کی طرف پھیر رہے ہیں جس سے آپ راضی ہیں، یعنی خانہ کعبہ۔ اور جن لوگوں کو کتاب دی گئی وہ بھی جانتے ہیں کہ یہ آپ کے رب کی طرف سے حق ہے، لیکن ضد، عناد اور ہر دھرمی کی بنیاد پر اس کو قبول نہیں کرتے اور اللہ ان کے کاموں سے غافل نہیں ہے۔ اس کے بعد ارشاد فرمایا کہ اہل کتاب کے پاس آپ 20 نشانیاں پیش کریں، لیکن تب بھی وہ آپ کی بات کو نہیں مانیں گے اور آپ بھی ان کے قبلے کی پیروی کرنے والے نہیں ہیں اور نہ آپس میں ایک دوسرے کے قبلے کی پیروی کریں گے۔ اور یہ آخر کی بات جو اس آیت میں فرمائی، آیت نمبر 145 میں، کہ آپ کے پاس علم آنے کے باوجود بھی اگر آپ نے اہل کتاب کی پیروی کی تو پھر آپ بے انصافوں میں سے ہو جاؤ گے۔ جب اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے لیے یہ الفاظ استعمال کیے گئے ہیں تو آج ہمارا اپنا کیا معاملہ ہوگا؟ چنانچہ بہت سارے معاملات میں مسلمان غیر محسوس طریقے سے یہودیوں کی پیروی کر رہے ہیں، ان کے نقش قدم پر چل رہے ہیں۔ اور حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے صاف ارشاد فرمایا، من تشبہ بقوم فہو منہم، جو جس قوم کے مشابہت اختیار کرے گا اللہ اسی کے ساتھ ان کا حشر فرمائیں گے۔ چنانچہ ایک بات آج کل جو دیکھی جا رہی ہے، اکثر نوجوان کھلے سر سے نماز پڑھ رہے ہیں، کیا آپ بتلا سکتے ہیں کہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے احرام کے علاوہ کسی حالت میں کھلے سر سے نماز پڑھی تھی؟ یہ مسئلہ اپنی جگہ پر صحیح ہے کہ کھلے سر سے نماز ہو جاتی ہے، لیکن آپ کو جاننا چاہیے کہ یہود کھلے سر سے نماز پڑھتے ہیں، لہٰذا ان کی پیروی ہوئی۔ پھر اسی طرح اور بھی بہت سارے معاملات کے اندر اپنے وضاحت رہن سہن میں یہودیوں کی پیروی کر رہے ہیں، اس سے ہمیں پرہیز کرنا چاہیے۔ اللہ فرماتے ہیں کہ میرے نبی، اگر آپ قبلے کے معاملے میں ان کی پیروی کریں گے تو آپ قصوروار ہو جائیں گے۔ الفاظ استعمال کی نہ کہ من الظالمین، ادب کے ساتھ ترجمہ کیا گیا کہ آپ بے انصافوں میں سو جاؤ گے، تو ہمیں کتنا زیادہ احتیاط کی ضرورت ہے۔ پھر اس کے بعد فرمایا، یہ تمہارے قبلے پر ہرگز آنے والے نہیں ہیں، نہ تم ان کے قبلے کو مانو گے۔ وجہ اس کی یہ کہ ساری باتیں ان کے کتاب میں پہلے ہی سے لکھی ہوئی تھی، حتیٰ کہ آپ کا حلیہ، کہ آپ کی ہائٹ کیا ہوگی، آپ کا رنگ کیسے ہوگا، آپ کس خاندان سے ہوں گے،
کہاں پیدا ہوں گے، ہجرت کب کریں گے، یہ ساری تفصیل تھی. اور اس کو پڑھ کر وہ ایسے پہچانتے تھے جس کو اللہ نے فرمایا کما یعرفون ابناءہم، کہ جیسا باپ اپنے بیٹے کو پہچانتا ہے. شک ہوتا ہے کیا؟ یہاں یوں نہیں فرمایا جیسا کہ بیٹا اپنے باپ کو پہچانتا ہے، کیونکہ چھوٹے بچے سے کبھی کنفیوز بھی ہو سکتا ہے، لیکن باپ تو اپنے بچے کو پہچانتا ہی ہے. اس سے زیادہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو پہچانتے تھے، کیونکہ ان کی کتاب میں ساری نشانیں لکھی ہوئی تھی. لیکن زید و عناد کی بنیاد پر آپ کا انکار کیا اور آپ کی مخالفت کے در پہ ہو گئے. اللہ فرماتے ہیں لَيَكْتُمُونَ الْحَقُّ، وہ حق بات کو چھپا رہے ہیں، حالانکہ وہ جانتے ہیں. چاہے وہ چھپائیں یا ظاہر کرے، ان کے چھپانے نہ چھپانے سے کیا ہوتا ہے؟ الحق من ربک، حق تو وہی ہے جو آپ کے رب کی طرف سے ظاہر ہو کر رہا. لہذا آپ شک کرنے والوں میں سے مت ہو جائیے. اللہ تعالی ہمیں بھی زندگی کے تمام شعبوں میں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کے سچے پکے اتباع نصیب فرمائے، اور یہودیوں کی مشابہت سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. سبحان اللہ وبحمدہ، سبحانك اللہم وبحمدک، ونشهد ان لا اله الا انت نستغفرک ونتوب الیک.